اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ تمام ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں، اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور جس جگہ آپ رہتے ہیں تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور ایک بات یاد رکھیں، غلطی کی کوئی گنجائش نہ ہو، ورنہ پھر ہم مجبوراً جو ان سا ہے یہ سہارا غلط ہو جاتا ہے، تو اس چیز کا خیال رکھیں۔ ایک بات یاد رکھیں، اگر آپ صحیح سے ہمیں اگر استخارے کے لیے انفارمیشن دیتے ہیں تو پوری کوشش کی جاتی ہے آپ کی مدد کرنے کی۔ چلنے شروع کرتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کی طرف چلتے ہیں، میرے سوا کوئی اور نہیں بیان کرے گا کیونکہ اب میرے سوا کوئی صحابی زندہ موجود نہیں رہا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ جہالت غالب ہو جائے گی اور علم کم ہو جائے گا، زناکاری بڑھ جائے گی، شراب نوشی کثرت سے ہوا کرے گی، عورتیں بہت زیادہ ہو جائیں گی اور یہاں تک کہ عورتیں بے پردہ ہونے لگیں گی۔ تو اس چیز کا خیال رکھیں، نہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات کی ہے، میں بھی دعا کرتی ہوں آپ بھی دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں ان سب عذاب سے دور رکھے۔ اور قیامت تو آنی ہے، وہ تو برحق ہے، لیکن کیا ہی سب ہو کہ ہم نے کچھ اچھا کام کیا ہو تاکہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن سرخرو ہوں اور خوش ہوں کہ میری امت میں کچھ نیک لوگ بھی ہیں۔ چلے وظیفے کی طرف چلتے ہیں، بہت پیارا وظیفہ ہے، آپ لوگوں کی فرمائش پہ وظیفہ پورا۔ میں نے اس وظیفے میں آپ کو جو وظیفہ جو یہ عمل جو میں طریقہ بتاؤں گی، آج تک پوری جتنی بھی یوٹیوب ویڈیوز ہیں اور نیٹ پر ایسا وظیفہ آپ کو کہیں پر بھی نہیں لے گا۔ اتنا پیارا وظیفہ ہے کہ آپ کی سوچ ہے۔ یہ وظیفہ میں نے ابھی تک آپ لوگوں کو نہیں بتایا، لیکن اگر یہ وظیفہ آپ طریقے سے کرتے ہیں جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، آپ اس طرح کریں، انشاءاللہ اتنا طاقتور وظیفہ ہے کہ آپ کی سوچ ہے، اگر آپ یہ وظیفہ کرتے ہیں تو یقین مانے اور کسی وظائف کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ چاہت اور محبت پیدا کرنے کے لیے لاجواب ایک وظیفہ اور ایک اسم کا کام رکھتا ہے، اور اگر آپ طریقے سے کریں تو انشاءاللہ آپ کو اس ایک دن کے اندر واضح فرق محسوس ہوتا ہے۔ اگر کوئی میاں بیوی کا مسئلہ ہے، جھگڑا ہے، ناراضگی ہے، آپس میں ناچاکی ہے، تو یہ وظیفہ وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی روٹ گیا ہے، کوئی ناراض ہے یا کوئی دور چلا گیا ہے، آپ اس کے لیے بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی کو منانا چاہتے ہیں یا مسخر کرنا چاہتے ہیں تب بھی یہ وظیفہ آپ جو ہے اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ وظیفہ آپ لازمن کریں، انشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے کرم سے آپ کی سوچ ہے کہ یہ وظیفہ اتنا طاقتور ہے۔ اگر جیسا کہ اگر میاں بیوی ناراض ہیں یا کوئی آپ کا پیارا ناراض ہے جس کے لیے آپ یہ کر رہے ہیں، تو جیسے میں بتاؤں گی آپ نے ویسے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اور پہلے آپ نے ایک سورہ مبارک لکھنی ہے، سورہ کوثر، ٹھیک ہے؟ سورہ کوثر آپ نے لکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ ایک کاغذ کے اوپر سورہ کوثر لکھیں، اس کے بعد آپ نے اس کے نیچے لکھنا ہے فلاں بن فلاں۔ اب کون ہے فلاں؟ جو کرنے والا ہے اپنے کسی پیارے کے لیے، یا اگر کوئی بھائی ہے اپنی بیوی کے لیے کر رہا ہے، اگر کوئی بہن ہے اپنے شوہر کے لیے کر رہی ہے، تو اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام لکھیں، یہ لازمن لکھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ فلاں بن فلاں، بس اتنا ہی لکھنا ہے۔ اور اس جو ہے جو اپنی صورت لکھی ہے اس کے نیچے بس آپ نے یہ لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو تیار کر کے دیں تو وہ بھی آپ مجھے بتا دیجیے گا، انشاءاللہ میں آپ کو خود جو ہے میل پہ آپ کو سینڈ کر دوں گی، آپ آسانی وہاں سے بھی حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے کم از کم 7 عدد نقش جو ہے آپ نے بنانے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب آپ نے 7 نقش بنا لیے، روزانہ 1 نقش پانی میں ڈال کے آپ نے گھول کے تو پی لینا ہے۔ مطلب کہ پانی میں اگر آپ مطلب کہ جیسے کہتے ہیں نا کچی پینسل، آپ اس سے بھی لکھ سکتے ہیں، ارکے گلاب سے بھی لکھ سکتے ہیں، زعفران اور ارکے گلاب سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ اگر یہ بھی نہیں ملتا
تو آپ کسی پینسل سے لکھ سکتے ہیں، فوڈ کلر سے بھی آپ لکھ کر تو میٹھے پانی میں ڈال کر اس کو پی سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اگر ہم میٹھے پانی میں یا کسی جوس میں حل کر کے پئیں تو پھر تو کیا ہی لاجواب ہے. اب جو نقش ہوگا اس کو آپ کسی دیوار میں یا کسی بہتے ہوئے پانی میں آپ بہا دیں تو یہ ہے گناہ بھی نہیں ہوتا اور جو ہے اللہ پاک ناراض بھی نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، کیونکہ سورہ مبارک کا نقش ہے. تو یہ آپ کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا کب ہے؟ صبح 10 بجے کرنا کب ہے؟ کون سے دن کرنا ہے؟ جمعے کو، پیر کو، اتوار کو اور بدھ کو کر سکتے ہیں. نئے چاند کے دنوں میں کرنا ہے آپ نے. اور ٹائم میں مقرر جو سا ہے آپ فجر کے ٹائم کر سکتے ہیں، عشاء کے ٹائم کر سکتے ہیں. کرنا کتنے دن ہے؟ کم از کم آپ اگر ایک دن میں فرق واضح نظر آ جائے تو پھر بس کریں، اتنا تیز آگ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ ایک دن کے لیے بھی کر سکتے ہیں، اگر 3 دن کے لیے کرنا چاہتے تو 3 دن کے لیے بھی کر سکتے ہیں، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے. اب آپ نے یہ وظیفہ جو آپ نے جو میں نے طریقہ بتایا گیا آپ نے کر لینا ہے. اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ اگر آپ دن میں کر رہے ہیں تو رات کو آپ نے 11 مرتبہ جو ہے آیت الکرسی ہے اس کو پڑھ کے اپنے اوپر دم کر کے، اور جس کو مطلب کہ آپ بلانا چاہتے ہیں، جس کے دل میں آپ مطلب کہ اپنی عزت اور اس کو مسخر کرنا چاہتے ہیں، اس کا نام لیں، اس کی والدہ کا نام پتہ ہے تو اس کی والدہ کا نام لیں، دعا کرتے ہوئے سوچیں. ایک تو وہ خواب میں بھی آپ کو ملے گا، ایسے ملے گا جیسے ریئل ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ آپ کے لیے اتنا بے چین ہو جائے گا کہ آپ کی سوچ ہے اتنی اس کو آگ محسوس ہوگی، آپ کی محبت چاہت محسوس ہوگی کہ وہ میں کہتی ہوں کہ سب کچھ چھوڑ کے وہ آپ کے پاس آنے کی کوئی، جب تک وہ آپ کو دیکھ نہیں لے، آپ کو مل نہ لے، اس کو سکون نہیں آئے گا. یہ بہت لاجواب وظیفہ ہے. اگر چاہتے ہیں کہ نقش ہم تیار کر کے دیں تو ضرور بتا دیجیے گا، میں پوری کوشش کروں گی آپ تک نقش سینڈ کرنے کی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.